أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فیض و ضعیف کے معزز سامعین السلام علیکم میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں اور مصیبتوں کو دور فرمائے آمین حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جو اللہ عز و جل کی رضا کے لیے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے اللہ عز و جل اس سے جہنم سے اتنا دور کر دیتا ہے جتنا فاصلہ ایک کوا بچپن سے بوڑھا ہو کر مرنے تک مسلسل اڑتے ہوئے طے کر سکتا ہے اللہ تعالی ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے روزے قبول فرمائے آمین اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو بھی لائک کیجئے اللہ نے مہربان